ਅਸਲਾਮ ਵਾਲੇਕੁਮ ਮਾਓ ਦੀ बचूड़ो कोरिया आना सौखे है ते काम करना औखे है। यार बहुत ही औखे है कोरिया में काम ना बहुत ही मुश्किल है। टाइम नहीं मिलता बहुत ज़्यादा। काम का जब बर्डन होता है ना फिर बंदा बहुत ज़्यादा मसरूफ़ होता है, लिहाजा आजकल काम बहुत ज़्यादा है। मैं तकरीबन 8 से 9 महीने बिल्कुल शॉर्ट रहा, टाइम ना मिलने की वजह से बातचीत नहीं कर सका। एक तो काम बहुत ज़्यादा है, दूसरा ये है कि कंपनी में जो हमारे साथ काम करते हैं लड़के वो छुट्टी पे चले गए अचानक। 2 बंदे अचानक गए और 2 बंदे, एक बंदा रेगुलर जा रहा है, इस वजह से 4 बंदे शार्ट हो गए। 2 अचानक चले गए, एक रेगुलर चला गए, अब एक आने वाला है, एक उसकी जगह चला गया। इसलिए 4 बंदे छुट्टी पे गए हुए हैं। 2 अचानक जो गए हैं उनका कोई पता नहीं वो कब तक आएंगे। उनका जो वीज़ा है ना वो नॉन प्रोफेशनल है, E9 नहीं है। वो उनके पास जो एक तो है वो स्पेशल कैटेगरी में आता है, वो चाइना से आता है, इंजीनियर है। और दूसरा भी एक और स्पेशल वर्कर है, वो भी चाइना के, उसके पास वीज़ा E9 नहीं है लेकिन H2 वीज़ा है उसके पास। तो इस वजह से ना काम का बर्डन बहुत ज़्यादा है, टाइम नहीं मिला। लेकिन खैर चलें, बात लंबी हो जाती। आज टॉपिक की तरफ आते हैं। बहुत ही अहम टॉपिक मैं आप दोस्तों के लिए और भाइयों के लिए लेके आया हूँ। कोरिया में ना बहुत ज़्यादा शॉर्टेज है वर्कर की, जैसे पूरी दुनिया में शॉर्टेज है वर्कर की। मैं आज आपको कोरिया में वर्कर शॉर्टेज और जो कोरिया के अलावा दुनिया में, पूरे यूरोप में, बल्कि पूरी दुनिया में शॉर्टेज है, डिमांड बहुत ज़्यादा है। कोरिया में क्या फ़र्क है और यूरोप और अफ्रीका, न्यूजीलैंड, ऑस्ट्रेलिया, इनमें क्या फ़र्क है वर्कर बुलाने का तरीका, मैं आज बुनियादी तौर पर आपसे ये बात करूँगा। फिर नेक्स्ट वीडियो में आपके लिए मैं जो कैटेगरी लाऊंगा वो कौन कौन सी कैटेगरी अभी कोरिया में एंट्री की है इन्होंने, मज़ीद कौन कौन सी इंडस्ट्री शामिल की है इन्होंने वर्कर के लिए कि आप इसमें आके काम कर सकते हैं। सबसे पहले और बुनियादी फ़र्क ये है कि कोरिया में ना, बाकी आप जिस भी कंट्री में जाएंगे, जैसे आप अमेरिका में जाएं, कनाडा में जाएं, यूरोप के किसी भी कंट्री में जाएंगे, वो कहते हैं प्रोफेशनल बंदा उनको चाहिए। प्रोफेशनल बंदा हो जिसके पास तजर्बा हो, एक्सपीरियंस हो, चाहे वो इंडस्ट्री में काम कर रहा हो, उसके पास कम से कम 1 साल का तजर्बा होना चाहिए, फिर उसके पास बैंक स्टेटमेंट होनी चाहिए, उसके पास मैट्रिक तालीम होनी चाहिए, या कम से कम उसके पास तालीम, मैट्रिक ज़रूरी है। हाई स्किल वर्कर के लिए तो फिर तालीम ज़्यादा ज़रूरी है। जो कम लो स्किल वर्कर हैं उनके लिए कम से कम मैक्सिमम जो तालीम है वो मैट्रिक ज़रूरी है। लेकिन यूरोप में आपको पता है कि वीज़े के रेशो बहुत ज़्यादा है, कम है, लगने के चांसेस हैं उसके लिए लगते हैं जिसके पास हाई स्किल वर्कर हो, जिसके पास बैंक स्टेटमेंट हो, उनका वीज़ा लगने के चांसेस होते हैं। लेकिन कोरिया में ना बिल्कुल अपोजिट काम है। मैं कहता हूँ कोरिया पूरी दुनिया में ना बेहतरीन है वर्कर बुलाने के मामले में। कोरिया सबसे बेहतरीन कंट्री है जो बिल्कुल अपोजिट चलता है, और इसका जो तरीक़ाकार है वर्कर बुलाने का वो मुझे सबसे ज़्यादा पसंद है। हालांकि कोरिया में काम बड़ा मुश्किल काम है, डिफ़िकल्ट काम है, लेकिन कोरिया में ये जो वर्कर बुलाने का काम है ये सबसे बेहतरीन मुझे लगता है। पूरी दुनिया में सबसे बेहतरीन कोरिया का ये जो सिस्टम है ना वो सबसे बेहतरीन है। तो कोरिया में दिन ब दिन जॉब की डिमांड क्यों बढ़ रही है? क्योंकि कोरिया जैसे पूरी दुनिया में पॉपुलेशन कम हो रही है, कोरिया भी पॉपुलेशन कम होती जा रही है, मज़ीद कम होती जा रही है। बर्थ रेशो जो है ना पूरी दुनिया में इस वक्त जो सबसे कम है, जो लास्ट मंथ जो सबसे ज़्यादा लोएस्ट बर्थ रेट की रेशो आई है पूरी दुनिया में, वो कोरिया की है, बहुत ज़्यादा कम हुई। इस वजह से पूरी दुनिया में शॉर्टेज की वजह से पूरी दुनिया में वर्कर, पूरी दुनिया में शॉर्ट है और कोरिया में भी शॉर्ट हो रहा है। और कोरिया जो है ना ऑलरेडी 16 ममालिक से स्पेशल वर्कर मंगवा रहा है जो नॉन प्रोफेशनल है। मैं आपसे यही कह रहा हूँ कि पूरी दुनिया में प्रोफेशनल वर्कर जाते हैं, लेकिन कोरिया वाहिद ममालिक है जो पूरे दुनिया से 16 ममालिक से नॉन प्रोफेशनल वर्कर मंगवाते हैं, जिनकी कोई तालीम ना हो, जिनके पास कोई बैंक स्टेटमेंट ना हो, जिनके पास कोई वर्क एक्सपीरियंस ना हो। कोरियन ऐसे 16 कंट्री से ऐसे वर्कर मंगवाता है। हत्ता कि आपको जब मशीन के सामने खड़ा करते हैं आपको ये नहीं पता कि मशीन कहाँ से ऑन होती है, मशीन कहाँ से स्टार्ट होती है और मशीन कहाँ से ऑफ होती है, किस बुनियाद पर बुलाते हैं। वो यहाँ पे आपको जब बुलाते हैं आपको कुछ सिखाते हैं, काम के दौरान ही आपको साथ सिखाते हैं। पूरी दुनिया में ऐसा है कि आपको 3 माह, 2 माह, 6 माह का कोर्स या तो कम करवाते हैं अलग से, फिर आपको काम देते हैं। कोरिया में ऐसा नहीं है। कोरिया में आप आते हैं, पहले दिन आते हैं और दूसरे दिन आप काम पर चले जाते हैं। आपको कोरिया की किसी भी चीज़ के बारे में, यानी कि ABC का आपको पता नहीं, लेकिन कोरिया में आपको, आप जब काम पर जाते हैं दूसरे दिन आपको एक बड़ी से बड़ी मशीन पर खड़ी कर देते हैं, चाहे वो जिस भी कैटेगरी में है, जिस भी कंपनी में है, बड़ी कंपनी में है, छोटी कंपनी में। यहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग का काम ज़्यादा है,
لہٰذا کمپنی انڈسٹری جو ہے مینوفیکچرنگ انڈسٹری اس میں ہی ورکر زیادہ تر آتے تھے. اب مزید کیٹیگریز میں ایڈ کیے وہ میں نے آپ کو بتایا کہ مزید چل کے آگے آپ کو میں بتاؤں گا. تو اچھا، تو جب آپ کو مشین کے سامنے کھڑا کرتے ہیں آپ کے ساتھ 1 ہفتہ 2 ہفتہ 3 ہفتہ میکسیمم آپ کے ساتھ 1 مہینہ رہتے ہیں. میکسیمم جہاں تک میں نے دیکھے اور سنے، اگر بہت بھی زیادہ کوئی ڈیفیکلٹ کام ہے تو وہ آپ کے ساتھ 3 مہینے رہتے ہیں. ہاں جو پروگرامنگ ہے اس کے لیے انہیں جو بڑی کمپنی ہے یا تھوڑا ڈیفیکلٹ کام ہے اس کے لیے انہیں پراپر لوگ رکھے ہوئے ہیں، انجینئر رکھے ہوئے ہیں جو پروگرامنگ کرتے ہیں. صرف جو ورکر جاتا ہے کسی بھی کنٹری سے، 16 ممالک کے کسی بھی کنٹری سے، اس میں پاکستان، بنگلہ دیش، سری لنکا، نیپال، ازبکستان، منگول، میانمار، بہت سے ایسے 16 ممالک کے کنٹری ہے. وہ جو بھی لوگ جس بھی ملک سے جس بھی کنٹری سے آتے ہیں وہ کمپنی میں جب جاتے ہیں مشین اس کے 1 مہینے بعد حوالے کر دیتی. بعض کمپنیاں تو ایسی ہیں وہ 1 ہفتے بعد کر دیتی ہے، بعض کمپنیاں تو ایسی ہیں جو مہینے بعد اس کے حوالے کر دیتی ہیں مکمل طور پر. وہ پھر مشین جانے اور وہ جانے پھر سارا کام وہ مینیج کرتے ہیں. اور جب پہلے دن سے جاتے ہیں اسی دن سے اس کی سیلری سٹارٹ ہو جاتی ہے. جتنی آج سے 10 سال پہلے ایک ورکر یہاں پہ کام کر رہے اتنی ہی آپ کی اور اس کی سیلری بالکل سیم برابر ہوگی. کورین میں یہ نہیں ہے کوئی سینئر ہے یا کوئی جونیئر ہے، کورین میں ایکول آپ کی سیلری ہے. آپ کا تجربہ چاہے 10 سال کا ہے، چاہے آپ کا 20 سال کا تجربہ ہے، چاہے آپ کا 1 دن کا تجربہ بھی نہیں ہے، آپ کی جو بیسک سیلری ہے وہ برابر ہوگی. کیوں ویڈیو لمبی ہو رہی؟ کیونکہ یہ بات ضروری بات ہے. میں آپ کو بنیادی طور پر آج کوریا میں اور باقی دنیا میں جو فرق ہے ورکر کا وہ میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں. آج میرا مین ٹاپک یہی ہے. باقی ٹاپک پہ پھر میں آہستہ آہستہ آگے چل کے آپ کو بتاؤں گا. ٹائم نہیں ہے میرے پاس، لیکن پھر بھی میں نے کہا کہ اب آگے جو ہے نا کوریا کے لیے قرآن آ رہی ہے، جیسے ہر سال آتی ہے، اگلے مہینے آتی ہے. تو وہ کوریا میں فیبری میں، پاکستان میں فیبری میں ہوتی ہے یا مارچ میں ہوتی ہے. تو اس حساب سے آپ لوگ تیاری کریں گے. جن کا پاسپورٹ نہیں بنا تھا وہ پاسپورٹ سب سے پہلے پاسپورٹ بنا لیں اپنا. تو لینگویج کے جو کورس ہے نا، اگر کوئی بھائی کے پاس ٹائم نہیں ہے کام کر رہا ہے، وہ کہتا ہے بھائی میں افورڈ نہیں کر سکتا اکیڈمی جا کر، تو بھائی یوٹیوب پر بہت سے پاکستانی دوست ہیں، پاکستانی ٹیچر ہیں، وہ آپ کو یوٹیوب پر مفت میں فری میں اچھی لینگویج پڑھاتے ہیں. آپ یوٹیوب پر سرچ کر سکتے ہیں کورین لینگویج ان اردو، آپ کو بہت اچھی طریقے سے وہ پڑھاتے ہیں. آپ جب سرچ کرو گے آپ کو سارے اچھے ٹیچر ہیں جو بھی کورین پڑھاتے ہیں وہ اچھے سے اچھے پڑھاتے ہیں. آپ تھوڑا بہت بیسک سمجھ جائیں گے، کچھ عرصہ پڑھیں گے، لیکن اس کے بعد آپ کو کم از کم 1 مہینہ یا 15 دن کے لیے کسی بھی اچھے ٹیچر کے پاس آپ کو اکیڈمی میں داخلہ لینا پڑے گا. فزیکل آپ جب کلاس جائیں گے تو آپ کو زیادہ بینیفٹ ہوگا آن لائن پڑھنے کی بنسبت. لیکن اگر ٹائم نہیں ہے تو اگر آپ کہتے ہیں کہ بھائی میرا بالکل ٹائم نہیں ہے، میں اتنا افورڈ نہیں کر سکتا، تو پھر آپ آن لائن پڑھیں اور ٹرائی کریں. جب آپ لینگویج آپ پڑھ لیں گے پھر آپ کا پاسپورٹ ریڈی ہو جائے گا اور آپ اس کے بعد اپلائی کریں قرآن میں. اگر آپ کا نام آیا تو آپ مزید اس کو کنٹینیو کریں، آپ اپنی تعلیم کو مزید جو کورین لینگویج ہے اس کو مزید سیکھیں. اور جب آپ کا نام آ جائے اس کے بعد پھر آپ کا اگلا پروسیس جو ہوگا اس کے لیے آپ تیار رہیں گے. ساتھ ساتھ آپ وہ پھر آگے کا موضوع ہے، وہ ایک الگ بات ہے. یہ پورا ایک الگ موضوع ہے، کیسے رجسٹریشن کروانی ہے، کیا کرنی ہے، وہ ایک الگ ٹاپک ہے. یہاں پہ سب سے زیادہ فائدہ یہ ہے کہ یہاں پہ آپ کو کمپنی رہائش بھی دیتی ہے، کمپنی آپ کو کھانا بھی دیتی ہے، آپ کو گیس کا بل، بجلی کا بل، الیکٹرسٹی سب کچھ فری دیتی ہے. لیکن یہ ساری کمپنیاں 100% نہیں ہیں. کوئی 100% کمپنی آپ کو الیکٹرسٹی بھی دیتی ہے، گیس کا بل، پانی، بجلی، گیس سب کچھ، رہائش سب کچھ، اکوموڈیشن سب کچھ دیتی ہے، فوڈ منی بھی دیتی ہے. بعض کمپنی ایسی ہیں جو 50% رہائش دیتی ہیں، بل دیتی ہیں. بعض کمپنی صرف آپ کو رہائش دیتی ہیں، باقی آپ کو فوڈ وغیرہ سب کو آپ خود کرنا پڑتا ہے. اور باقی بعض کمپنی ایسی ہیں جو آپ کو رہائش بھی نہیں دیتی، کچھ بھی نہیں دیتی، آپ کے پیسے کاٹتی ہیں. ہر کمپنی کا اپنا اپنا رول ہے. لیکن اکثر کمپنی ایسی ہیں جو آپ کو رہائش وغیرہ دیتی ہیں. بہت ہی کم کمپنی ہم نے دیکھی ہیں جو آپ کو رہائش وغیرہ اور فوڈ وغیرہ نہیں دیتی. آپ کو فوڈ کے پیسے بھی دیتے ہیں اور آپ کو رہائش بھی دیتے ہیں. بہت ہی کم کمپنی میں نے دیکھی ہیں جس میں یہ سہولت میسر نہیں ہے. یہ اچھا ہے. باقی دنیا سے یہ بھی ایک ڈفرینٹ ہے. اب میں نے آپ کو بتا دیا کہ باقی دنیا سے کتنے ڈفرینٹ کوریا میں. آپ آتے ہیں، آپ کو کسی بینک سٹیٹمنٹ کی ضرورت نہیں، نمبر 1، جو سب سے بڑا مسئلہ ہمارے پاکستان میں ایک. اس کے بعد آپ کو کوئی ایکسپیرینس کی ضرورت نہیں ہے. اچھا، یہ اسکل بھی نہیں چاہیے آپ کو، بینک سٹیٹمنٹ بھی نہیں چاہیے، اور اس کے بعد آپ کی جو ایج لمٹ ہونی چاہیے وہ کم از کم 39 سال، ہائی کم سے کم 18 سال اور زیادہ سے زیادہ 39 سال تک کوریا میں بندہ آ سکتا ہے. اگر آپ کوریا میں 39 سال کے آگے ہیں تو آپ آگے کنٹینیو کر سکتے ہیں، وہ مسئلہ نہیں ہے. لیکن آپ 39 سال سے ابو ہو جائیں گے پھر آپ کوریا کے لیے ایلیجیبل نہیں ہیں، پھر آپ کوریا کے لیے اپلائی نہیں کر سکتے.
تو خیر ویڈیو بہت زیادہ لمبی ہوگی ہے، ٹائم شارٹ ہے میرے پاس بھی، تو زیادہ زیادہ ویڈیو 5 منٹ تک میرا رہتا ہے، لیکن یہ کم سے کم بھی 8 سے 9 منٹ تک ویڈیو چلی جائے گی۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، دعا میں یاد رکھیے گا، پھر ملتے ہیں، السلام علیکم۔